أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وظائف کی دنیا کے معزز ناظرین کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیارے پیارے اسلامی بھائی اور بہنوں نکسیر ناک سے خون آنے کو کہتے ہیں یہ بیماری عام طور پر بچوں میں زیادہ پائی جاتی ہے لیکن بعض اوقات بڑے بھی اس بیماری میں مبتلا ہو جاتے ہیں آج کی ویڈیو میں نکسیر پھوٹ جائے اس کو روکنے کا بہت ہی آسان عمل عرض کروں گا عمل عرض کرنے سے پہلے حصول برکت کے لیے درود شریف کی فضیلت سن لیں فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس نے کتاب میں مجھ پر درود پاک لکھا تو جب تک میرا نام اس میں رہے گا فرشتے اس کے لیے استغفار کرتے رہیں گے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امیر اہل سنت کی بہت ہی پیاری تصنیف ہے مدنی پنسورہ اس میں امیر اہل سنت تحریر فرماتے ہیں اگر کسی کی نکسیر پھوٹ جائے اور خون بہنے لگے تو شہادت کی انگلی سے پیشانی پر سے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھنا شروع کر کے ناک کے آخر پر ختم کریں انشاءاللہ عز و جل ناک سے خون بہنا بند ہو جائے گا صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم